السلام علیکم، میں ہوں علی، قرآن ویلاگنگ میں خوش آمدید۔ چلتے ہیں آج کی پہلی آیت کی طرف، سورہ النساء آیت 79۔ بنام خدائے رحمان الرحیم، تمہیں جو سکھ پہنچے وہ اللہ کی طرف سے ہے، اور جو دکھ پہنچے وہ خود تمہاری اپنی طرف سے ہے، اور ہم نے آپ کو لوگوں کی طرف رسول بنا کر بھیجا ہے، اور اس پر گواہی کے لیے اللہ کافی ہے۔ ناظرین، قرآن مجید کی اس آیت میں اللہ تعالیٰ نے فرمایا ہے کہ اے لوگو، تمہیں جو خوشی اور سکھ نصیب ہوتا ہے وہ اللہ کی طرف سے ہوتا ہے، اور جو مصیبت اور دکھ تمہاری زندگی میں آتا ہے وہ تمہارے اپنے اعمال کی وجہ سے ہوتا ہے۔ اس لیے ہمیں چاہیے کہ اپنی زندگی میں برے اعمال سے بچا کریں، تاکہ ہماری زندگی میں مصیبتیں اور دکھ کم سے کم ہو سکیں۔ اب چلتے ہیں قرآن مجید کی اگلی آیت کی طرف، جس نے رسول کی اطاعت کی اس نے اللہ کی اطاعت کی، اور جس نے منہ پھیر لیا تو ہم نے آپ کو ان کا نگہبان بنا کر تو نہیں بھیجا۔ ناظرین، قرآن مجید کی اس آیت میں اللہ تعالیٰ نے حکم دیا ہے کہ اے لوگو، تم رسول کی اطاعت کرو، کیونکہ رسول کی اطاعت اللہ کی اطاعت ہے۔ اس لیے ہمیں چاہیے کہ رسول کی اطاعت کیا کریں۔ اب چلتے ہیں قرآن مجید کی اگلی آیت کی طرف، کیا یہ لوگ قرآن میں غور نہیں کرتے، اور اگر یہ اللہ کے سوا کسی اور کی طرف سے ہوتا تو یہ لوگ اس میں بڑا اختلاف پاتے۔ ناظرین، قرآن مجید کی اس آیت میں اللہ تعالیٰ نے فرمایا ہے کہ اے لوگو، یہ قرآن اللہ کی طرف سے اتارا ہوا ہے، اور اگر یہ اللہ کی طرف سے اتارا ہوا نہ ہوتا تو تم لوگ اس میں کئی اختلاف بیانی پاتے، کیونکہ اس قرآن میں کوئی اختلاف نہیں پایا جاتا، اس وجہ سے یہ اللہ تعالیٰ کی طرف سے اترا ہوا قرآن ہے۔ اب چلتے ہیں قرآن مجید کی اگلی آیت کی طرف، جو شخص اچھی بات کی حمایت اور سفارش کرتا ہے وہ اس میں سے حصہ پائے گا، اور جو بری بات کی حمایت اور سفارش کرتا ہے وہ بھی اس میں سے کچھ حصہ پائے گا، اور اللہ ہر چیز پر قدرت رکھنے والا ہے۔ ناظرین، قرآن مجید کی اس آیت میں اللہ تعالیٰ نے فرمایا ہے کہ اے لوگو، جو شخص اچھی بات کی حمایت اور سفارش کرتا ہے تو اس کی نیکی کا اجر اسے خوب ملتا ہے، اور جو شخص بری بات کی حمایت اور سفارش کرتا ہے تو اس کا گناہ اس کے نامۂ اعمال میں لکھ دیا جاتا ہے۔ اس لیے ہمیں چاہیے کہ ہمیشہ اچھی بات کی حمایت کیا کریں اور اچھی بات کی سفارش کیا کریں۔ اب چلتے ہیں قرآن مجید کی اگلی آیت کی طرف، اور جب تمہیں سلام کیا جائے تو تم اس سے بہتر سلام کرو، یا انہی الفاظ سے جواب دو، اللہ یقیناً ہر چیز کا حساب لینے والا ہے۔ ناظرین، قرآن مجید کی اس آیت میں اللہ تعالیٰ نے حکم فرمایا ہے کہ اے لوگو، جب کوئی تمہیں سلام کرے تو تم اس کو اس سے اچھے انداز میں جواب دو۔ اس لیے ہمیں چاہیے کہ جب کوئی ہمیں سلام کرے تو اس سے اچھے انداز میں اسے سلام کا جواب دیا کریں۔ ناظرین، آج کے ویلاگ میں بس اتنا ہی، آپ سے ملتے ہیں اگلی ویڈیو میں۔ تب تک کے لیے اللہ حافظ۔